Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillah, nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nu'minu bihi wa natawakkalu alayhi. Wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا ونبينا ومولانا محمدا عبده ورسوله أرسله بالحق بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا كثيرا أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن عدة الشهور عند الله إثنا عشر شهرا في كتاب الله يوم خلق السماوات والأرض منها أربعة حرم صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الكريم ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي اللهم صل على سيدنا محترم دوستو اور بزرگو اسلامی سال کا آخری مہینہ ذوالحجہ ذوالحجہ کے کچھ آخری گھڑیاں باقی رہ گئی ہے اور ایک اور سال ہماری زندگیوں سے اختتام تک پہنچ جائے گا اور ہماری زندگیوں میں سے ایک سال کم ہوتا چلا جائے گا دین اسلام میں جو سالوں کا مہینوں کا نظام ہے یہ اللہ کی طرف سے طے کیا ہوا نظام ہے ان عدۃ الشہور عند اللہ اثنا عشر شہرا فی کتاب اللہ یوم خلق السماوات والارض جس دن اللہ تعالیٰ نے آسمان اور زمین کو پیدا فرمایا جس دن اللہ تعالیٰ نے دنیا کو وجود دیا اسی دن سے اللہ تعالیٰ نے سال اور مہینے اور دنوں کا نظام قائم فرمایا ہے اور اسلام میں یہ نظام چاند کے اعتبار سے ہوتا ہے مسلمانوں کے یہاں بھی چاند سے نصاب ہے اور حساب ہے یہودیوں کے یہاں بھی چاند کے اعتبار سے نصاب اور حساب ہے مسلمانوں کے جو مہینے ہیں ان مہینوں کی جو نام ہے اور ان مہینوں کی جو ترتیب ہے یہ ترتیب بھی اللہ تعالیٰ نے پہلے دن سے قائم فرما دی تھی جیسے آپ حضرات جانتے ہوں گے اور جو نہیں جانتے ان کے لیے جاننا بھی ضروری ہے کہ دین اسلام میں جو بارہ مہینے ہیں ان بارہ مہینوں کے نام کون سے ہیں یہ ذوالحجہ کا مہینہ ختم ہو رہا ہے اور محرم کا مہینہ شروع ہونے آیا ہے جو ترتیب دین اسلام نے دی ہے وہ ہے محرم صفر ربیع الاول ربیع الاخر جماد الاولی جماد الاخری
رجب شعبان رمضان شوال ذو القعدہ ذو الحجہ, یہ 12 مہینوں کے نام ہیں اور یہ 12 مہینوں کی ترتیب ہے. اللہ تعالیٰ نے پہلے دن سے یہ ترتیب قائم فرما دی تھی اور انسانیت کو یہ ترتیب دے دی تھی, لیکن جوں جوں انسانیت میں خرابی پیدا ہوئی انسانیت نے ان مہینوں کی ترتیب بھی بگاڑ دی. یہاں تک کہ عربوں کے یہاں معاملہ یہ تھا کہ وہ اپنے من کے حساب سے اور اپنے گمان کے حساب سے مہینوں کی ترتیب کے ساتھ کھیل کھیلتے تھے. مثلا محرم کو وہ محرم اس لیے کہتے تھے کہ جیسے دو دن پہلے تفسیر میں یہ بات سمجھائی تھی کہ احرام یہ لفظ نکلا ہے حرام سے, حرم مکہ یہ لفظ نکلا ہے حرام سے, اسی طریقے سے محرم یہ لفظ بھی نکلا ہے حرام سے, کہ انہوں نے اپنے آپ پر اس مہینے میں لڑائی جنگ کو حرام کر دی تھی کہ ہم آپس میں جو جنگ کرتے رہتے ہیں, اور عرب پہلے ایک جنگجو قوم تھی یعنی آپس میں لڑتے ہی رہتے تھے, ان کا پورا نظام لڑنے پر تھا. وہ عورتوں کو کیوں نہیں دیتے تھے کچھ میراث میں سے, عورتوں کو میراث میں سے وہ کاٹ دیتے تھے, ایک پئی بیچاریوں کو نہیں دیتے تھے. اس کی وجہ یہی تھی کہ ان کی سوچ اور سمجھ یہ تھی کہ عورتیں وہ ہمارے لیے لڑنے کے لیے میدان میں نہیں اترتی, عورتیں لڑتی نہیں ہیں, جب وہ لڑتی نہیں ہیں تو وہ مال غنیمت کما نہیں سکتی, وہ مال غنیمت لاتی نہیں ہے, تو ہمیں مالی فائدہ کوئی نہیں ہے عورتوں سے, تو میراث میں ہم عورتوں کو کوئی حصہ نہیں دیں گے. اور مردوں کو اس لیے دیتے تھے اور وہ لیتے اس لیے تھے کہ ہم میدان میں لڑنے کے لیے اترتے ہیں, ہم لڑتے ہیں اور لڑنے کے بعد ہم مال غنیمت حاصل کرتے ہیں, اور اس مال غنیمت سے ہم کو فائدہ ہوتا ہے, پورے قبیلے کو فائدہ ہوتا ہے, تو مرد میراث لیتے تھے اور عورتوں کو محروم کرتے تھے اس بنیاد پر. تو عرب ایک جنگجو قوم تھی, چھوٹی چھوٹی باتوں پر لڑنا ان کے اندر بالکل مشہور اور معروف تھا. تو انہوں نے آپس میں فیصلہ یہ کیا کہ جب یہ مہینہ آئے گا محرم, تو محرم کے مہینے میں ہم تم سے نہیں لڑیں گے, تم ہم سے نہیں لڑو گے, آپس کی جنگ ہم محرم میں ختم کر دیں گے, محرم میں ہم لڑیں گے نہیں. تو آپس میں یہ فیصلہ کر لیا کہ ہم لڑیں گے نہیں, اور یہ مہینہ فکس کر دیا, طے کر دیا. کبھی یہ ہوتا تھا کہ ان کی لڑائی چل رہی تھی ذوالحجہ میں, ذوالحجہ ختم ہو گیا, لڑائی ابھی جاری ہے, ذوالحجہ کے بعد کون سا مہینہ شروع ہوگا؟ محرم. تو اب لڑائی ختم کرنی ہوگی, تو یہ بیوقوف یہ کرتے تھے کہ لڑائی بند کرنا نہیں چاہتے تھے, تو وہ یہ فیصلہ کر دیتے تھے کہ ذوالحجہ کے بعد محرم مہینہ شروع نہیں ہوگا, اب یہ سفر کا مہینہ شروع ہوگا, تو مہینے کا نام بدل دیا. اس طریقے سے پورے سال میں جب چاہا جیسے چاہا وہ آپس میں میٹنگ کرتے, مشورہ کرتے اور مہینے کا نام بدل دیتے. یہاں تک کہ جو اللہ تعالیٰ نے جب آسمان اور دنیا کو پیدا فرمایا اور جو ترتیب انسانیت کو عطا فرمائی, اس ترتیب کا نام و نشان باقی نہیں رہا. اب یہ ترتیب دوبارہ لانی تھی, تو اللہ تعالیٰ نے اس ترتیب کو کیسے قائم فرمایا؟ آہستہ آہستہ دھیرے دھیرے رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی نگرانی میں اور صحابہ کی اطاعت اور اتباع اور پیروی کی برکت سے, جب نبی کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم سن 10 ہجری میں حج کے لیے تشریف لے گئے, اور آپ سب جانتے ہیں کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی زندگی مبارک میں صرف ایک حج فرمایا ہے. سن 9 ہجری میں حج فرض ہوا, سن 9 ہجری میں ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ کو بھیجا اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہ آپ جاؤ اور مسلمانوں کو حج کراؤ. تو پہلا حج جو اسلام میں ہوا ہے وہ حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ کی زیر نگرانی میں ہوا ہے. اس کے بعد والے سال میں سن 10 ہجری میں حضرت نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے
خود ارادہ فرمایا اور تیاری فرمائی, نیت فرمائی, اور اللہ کے نبی صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کے ساتھ ایک جم غفیر صحابہ کی حج کے لیے تشریف لائی. بعض علماء نے لکھا ہے کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ 124,000 صحابہ موجود تھے. بعضوں نے فرمایا کہ 100,000 صحابہ موجود تھے حج کے موقع پر. فتح مکہ کے موقع پر 10,000 صحابہ تھے. فتح مکہ ہوا ہے سن 8 ہجری میں. سن 10 ہجری میں جب حج کے لیے تشریف لا رہے ہیں تو کم و بیش 100,000 صحابہ موجود ہیں. 2 سال میں اسلام کتنا پھیلا, 2 سال میں کتنے لوگوں نے اسلام قبول فرمایا. تو جب اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سن 10 ہجری میں حج کے لیے تشریف لائے تو عید کا دن تھا, یوم النحر, 10ویں ذوالحجہ, ہمارا عید کا دن, بقرہ عید کا دن. آپ صلی اللہ علیہ وسلم منا میں تشریف فرما تھے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے اتنی بڑی جماعت ہے صحابہ کی. تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اعلان فرما دیا. اعلان یہ فرمایا کہ اے مسلمانوں, اے میرے صحابہ, آج کون سا دن ہے؟ تو صحابہ نے فرمایا اللہ اور اللہ کے رسول جانتے ہیں. اور روایت میں ہے کہ صحابہ نے جواب اس لیے نہیں دیا کہ ممکن ہے کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اس دن کا نام بدل دیں گے اور کوئی اور نام لیں گے. تو صحابہ نے فرمایا اللہ و رسولہ اعلم, اللہ اور اللہ کے رسول زیادہ جانتے ہیں. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کیا آج کا دن یوم النحر نہیں ہے؟ صحابہ نے فرمایا جی ہاں. پھر فرمایا آج کون سا مہینہ ہے؟ صحابہ خاموش ہیں اور فرمایا اللہ و رسولہ اعلم, اس ڈر سے کہ ممکن ہے کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اس مہینے کا نام بدل دیں گے. تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ کیا یہ ذوالحجہ کا مہینہ نہیں ہے؟ فرمایا جی ہاں. پھر فرمایا کہ یہ جگہ کون سی ہے؟ صحابہ خاموش رہے کہ ممکن ہے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اس شہر کا کوئی اور نام رکھیں گے. فرمایا اللہ ورسولہ اعلم. تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا الیس هذه البلدہ لا اقسم بهذا البلد. بلدہ لفظ بلد سے نکلا ہے کہ کیا یہ مقدس شہر نہیں ہے؟ صحابہ نے فرمایا جی ہاں. پھر اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے صحابہ میں اعلان فرمایا کہ سنو, جو ترتیب اللہ تعالیٰ نے مہینوں کی قائم فرمائی تھی, جس دن اللہ نے آسمان اور زمین کو پیدا فرمایا تھا, آج وہی ترتیب پر ہمارا سال آ چکا ہے. ریسیٹ بٹن اللہ نے دبا دیا ہے اور آج یوم النحر ہے. آج وہی یوم النحر ہے, عید الاضحیٰ کا دن ہے جو اللہ نے پہلے دن سے سیٹ فرمایا تھا. بیچ میں جو بگاڑ ہوا تھا یہ بگاڑ اب اللہ نے ختم کر دیا ہے, دوبارہ ریسیٹ ہو چکا ہے. اور آج یوم النحر وہی یوم النحر ہے جو اللہ نے پہلے سے طے فرمایا تھا. اور ہمارے مہینوں کی جو ترتیب ہے, محرم, صفر, ربیع الاول, ربیع الاخر, جماد الاولی, جماد الاخری, یہ لفظ ہے جمادل, جمادیل نہیں ہے. عربی میں جمادیل نام کا کوئی لفظ ہے ہی نہیں. اور یہ سب نام جتنے ہیں وہ عربی سے لیے گئے ہیں. اور آئندہ جمعہ کو انشاءاللہ العزیز اگر یاد رہا اور وقت رہا تو ہر نام کو میں آپ بتاؤں گا کہ محرم کو محرم کیوں کہتے ہیں اور سفر کو سفر کیوں کہتے ہیں. ایک ہے سین کے ساتھ سفر, جو ہم اردو میں بھی کہتے ہیں سفر, عربی میں بھی کہتے ہیں سفر, مسافر, سفر کرنا. یہ سین سے نہیں ہے, یہ ساد سے ہے. محرم, سفر, ربیع الاول, ربیع الثانی, جماد الاولی, جماد الاخرى. جمادیل کوئی لفظ عربی میں نہیں ہے. جو ہم لوگ کہتے آئے ہیں, لکھتے چلے آئے ہیں, یہ غلط ہے. عربی میں ایسا کوئی لفظ ہے ہی نہیں. جمادیل, جمادل, جمادل اولا, جمادل اخرى. تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اعلان فرما دیا کہ ترتیب میں جتنا بگاڑ ہوا تھا یہ سب بگاڑ اللہ نے ختم فرما دیا. اب محرم محرم رہے گا, اب سفر سفر رہے گا,
اب ذوالحجہ ذوالحجہ رہے گا, اب ذوالقعدہ ذوالقعدہ رہے گا. اس کی ترتیب کو کوئی پھیر بھار آگے پیچھے اب نہیں کر پائے گا. اللہ کا فضل ہے, اللہ کا کرم ہے, آج تک یہ ترتیب برقرار ہے. لیکن مسلمانوں کو ایک سوال, ہمارا بچہ بچہ جانتا ہے جنوری فبروری مارچ اپریل مئی جون جولائی اگست سپٹمبر اکتوبر نومبر دسمبر, ہم سب بھی جانتے ہیں. لیکن ہمارے دین اسلام کے جو نام ہیں, جو ترتیب اللہ نے بنائی ہے, جس ترتیب پر میرے اور آپ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا مہر اور سٹیمپ ہے, کیا ہم نے وہ ترتیب برقرار رکھی ہے؟ ہماری گھڑیوں پر جو تاریخ ہیں, ہمارے گھروں میں جو کیلنڈر رکھے ہیں, سب جنوری فبروری مارچ اپریل مئی جون جولائی کی ترتیب پر ہے. لیکن ہمیں معلوم نہیں کہ آج ذوالحجہ کی کون سی تاریخ ہے, ہمیں معلوم نہیں محرم کب داخل ہو رہا ہے. یہ افسوس کی بات ہے. ہم یہ نہیں کہتے کہ جنوری فبروری مارچ سسٹم ختم کر دو, یہ رکھو اس لیے کہ اس ملک کا نظام اس پر ہے. لیکن اتنا تو معلوم ہونا چاہیے کہ جب دسمبر ہے تو دسمبر میں اسلامک مہینہ کون سا ہے. آج ذوالحجہ ختم ہوگا یا کل ختم ہوگا, محرم کی پہلی تاریخ کب ہوگی, یہ ایک دلی تعلق کی بات ہے, ہمارے دین اسلام کی ترتیب کے احترام کی بات ہے کہ ہمیں اتنا معلوم ہو. تو اگر ہو سکے تو ہمارے گھروں میں ہم ایک کیلنڈر یہ بھی رکھیں کہ جس کے اوپر دیکھ کر ہمیں معلوم ہو کہ اسلامی مہینہ کون سا چل رہا ہے, جس کو دیکھ کر ہمیں یہ معلوم ہو, ہمارے بچوں کو بھی یہ معلوم ہو کہ اسلامک مہینہ کون سا ہے. ہم اسلامک مہینے کی طرف نظر کب کرتے ہیں؟ رمضان کے لیے, رمضان کے دو دن پہلے پورے ملک میں پوری دنیا میں چاند کی گڑبڑ شروع. طلب بھائی خالی رمضان میں چاند آوے, صرف رمضان مہینے کے ہی مہینے میں چاند نظر آتا ہے. اور پھر حج کے پہلے, اور پھر عید الاضحیٰ کے موقع پر, پھر مسلمان چاند کو بھول جاتا ہے, مسلمان یہ اسلامک نظام کو بھول جاتا ہے. ہمیں ہمارے لیے لازمی اور ضروری ہے کہ ہم اسلامی تاریخ کو استعمال کریں. جہاں کہیں پر آپ کچھ لکھتے ہو یا پڑھتے ہو, اسلامک تاریخ کو پہلے لکھو, اور پھر بعد میں یہ انگریزی تاریخ اگر آپ لکھتے ہیں تو اس کو لکھو. اس سے ایک بہترین ترتیب آپ کو حاصل ہو جائے گی, اور وہ یہ ہے کہ اسلامک نظام کو آپ مقدم کرو گے, اور اسلامک نظام کو مقدم کرنے کا جو احترام ہے, اس کا اجر و ثواب بھی ملے گا, اس کی برکات بھی حاصل ہوگی. تو 12 مہینوں کے نام سیکھنا ہے اور سکھانا ہے, یاد کرنا ہے اور یاد کرانا ہے, اور جاننا ہے کہ کب کون سا مہینہ شروع ہو رہا ہے. اس لیے کہ میرے عزیزو, مسلمانوں میں اور غیروں میں بہت بڑا فرق ہے. غیروں کے لیے جنوری ہو, دسمبر ہو, سپتمبر ہو, کیا فرق پڑتا ہے؟ کوئی فرق نہیں پڑتا. ان کے لیے صرف اہم دن سال میں کون سے ہیں, جیسے ہم رمضان میں چاند تلاش کرتے ہیں اور عید کا چاند تلاش کرتے ہیں, غیر کب تلاش کرتے ہیں تاریخ کیلنڈر کو کب دیکھتے ہیں؟ ہالیڈیز کے لیے, کہ کب ہالیڈے آ رہی ہے, کون سی ہالیڈے آ رہی ہے, کتنے دنوں کی ہالیڈے آ رہی ہے. اس کے علاوہ ان کو اس سے کوئی لینا دینا نہیں ہے. لیکن مسلمان, ہمارا ہر مہینہ اس کا تعلق اللہ کی ذات سے ہے اور شریعت مطہرہ سے ہے. ہم یہ جاننا چاہتے ہیں کہ محرم کب شروع ہوگا. کیوں؟ اس لیے کہ محرم اشہر حرم میں سے ہیں. اسی روایت میں ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ 12 مہینوں کا اللہ نے ریسیٹ فرما دیا ہے, اب 12 مہینوں کی ترتیب اللہ نے فکس کر دی ہے, جس ترتیب پر اللہ نے دنیا اور آسمان کو پیدا فرمایا ہے. سنو مسلمانوں, 4 مہینے اشہر حرم کہلاتے ہیں. ان عدت الشہور عند اللہ 12 شہرا فی کتاب اللہ یوم خلق السماوات والارض منہا 4 حرم, کہ 4 مہینے وہ حرام مہینے ہیں, احترام کے مہینے ہیں. 4 مہینوں میں جنگ نہیں کریں گے, لڑائی نہیں کریں گے, اس میں اہتمام سے رہیں گے. وہ 4 مہینے کون سے ہیں؟ 3 ساتھ میں ہیں, ذوالقعدہ ذوالحجہ اور محرم, یہ تینوں ساتھ میں ہیں, ذوالقعدہ ذوالحجہ اور محرم.
اور ایک الگ سے ہیں وہ ہے رجب. اور اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا رجب مدر, رجب مدر, مدر قبیلے کا نام ہے, اور اس قبیلے کے نام کو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے رجب کے ساتھ اس لیے جوڑ دیا کہ رجب مدر, کہ مدر قبیلہ جو ہیں وہ رجب کے مہینے کا احترام پہلے سے کرتے چلے آئے ہیں. جیسے تم لوگ محرم کا احترام کرتے ہو, ذوالقعدہ کا احترام کرتے ہو, ذوالحجہ کا احترام کرتے ہو کہ آپس میں لڑتے نہیں ہو, تو یہ مدر قبیلہ پہلے سے ان کی تاریخ میں یہ ہے کہ مدر قبیلہ رجب کے مہینے کا احترام کرتے چلے آئے ہیں. مدر قبیلہ کبھی رجب کے مہینے میں کسی سے لڑے نہیں ہیں اور احترام کیا ہے. تو چار مہینے اشہر حرم کہلاتے ہیں, رجب, ذوالقعدہ, ذوالحجہ اور محرم. یہ چار مہینوں کی اہمیت اللہ نے اسلام میں بھی برقرار رکھی, اور اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے احادیث کے ذریعے سے امت کو یہ پیغام دے دیا ہے کہ ان مہینوں میں جو عبادت کی جاتی ہے ان عبادتوں کا اجر و ثواب اللہ بڑھا دیتے ہیں. چونکہ عرب پہلے سے اشہر حرم کا احترام کرتے چلے آئے ہیں, اللہ نے اس چیز کو اسلام میں بھی باقی چھوڑ دی کہ یہ احترام کرتے رہیں. لیکن اسلام میں احترام کیسے ہوتا ہے بولو؟ اسلام میں احترام ظاہر ہوتا ہے عبادت سے. کیسے؟ عبادت سے. دیکھو ذوالحجہ میں بھی عبادت ہے, دس راتیں, ایسی دس راتیں کہ سال میں اس کی برابری کی کوئی راتیں نہیں. تو ان دس راتوں میں کیا کرنا ہے؟ عبادت کرنی ہے. ان دس دنوں میں کیا کرنا ہے؟ عبادت کرنی ہے. حج کے دنوں میں کیا کرنا ہے؟ عبادت کرنی ہے. روزے رکھنے ہیں, راتوں کو عبادت کرنی ہے. ہمارے جتنے مہینے ہیں ان مہینوں کے تقدس کے ساتھ عبادات وابستہ ہے. رمضان المبارک یہ مبارک مہینہ کیوں ہے؟ کہ اس کے ساتھ عبادت وابستہ ہے. وہ کون سی عبادت؟ روزے کی عبادت, تراویح کی عبادت, اور مزید صدقات اور زکاتوں کی عبادت. تم اسلام میں مہینوں کا احترام اور مہینوں کا ادب یہ پیدا ہوتا ہے عبادت کے ذریعے سے. ہیپی نیو ایئر, ہیپی نیو ایئر کا اسلام میں کوئی مطلب نہیں. اب دیکھنا یہ محرم کی پہلی تاریخ آئے گی تو واٹس ایپ پر لوگ شروع ہو جائیں گے ہیپی نیو ایئر, ہیپی نیو ایئر, ہیپی نیو اسلامک ایئر. اسلامک لکھنے سے یہ اسلامک ہو جاتا ہے؟ ہیپی اسلامک کرسمس کہنے سے کیا کرسمس اسلامک ہو جاتا ہے؟ بولو بھائی. لفظ اسلام ڈالنے سے کوئی چیز اسلامک نہیں ہو جاتی. ہیپی نیو ایئر اس کا اسلام میں کوئی مطلب نہیں. نیو ایئر جو نیا سال شروع ہونے والا ہے اسلامک اعتبار سے, اس کی ابتدا ہمارے دلوں سے ہے کہ یہ ذوالحجہ کے آخری ایام گزر رہے ہیں, دل میں افسوس پیدا ہو, دل میں حزن غم پیدا ہو کہ میری زندگی کا ایک سال کم ہو گیا. میری زندگی میں جو اللہ نے مجھے سال دیے تھے جینے کے, ان سالوں میں ایک سال کم ہو گیا. میں اس سال کا محاسبہ کروں کہ گزشتہ محرم سے لے کر اس محرم میں میری زندگی میں, میرے گھر والوں کی زندگی میں اسلامی تربیت, اسلامی تہذیب کے اعتبار سے, اعمال کے اعتبار سے کون سی تبدیلی آئی؟ کیا میری نمازوں میں پابندی پیدا ہوئی؟ میری نمازوں میں خشوع اور خضوع آیا؟ میری زکات میں نے صحیح طریقے سے اس کا حساب لگایا؟ کیا میری زکات صحیح مصارف پر پہنچ گئی؟ اپنا محاسبہ کرو کہ یہ سال میرا کیسے گزرا ہے, اور پھر نیت کو پختہ کرو کہ محرم کی پہلی تاریخ جب آئے گی تو آئندہ سال میرا جو زندگی کا ہوگا, مجھے یہ بھی معلوم نہیں کہ سال کے اخیر تک میں پہنچوں گا کہ سال کے اخیر سے پہلے میں اللہ کا پیارا ہونے والا ہوں. ہم میں سے کس کو معلوم؟ کسی کو معلوم نہیں. اب اس زمانے میں تو حیرت کی بات یہ ہے کہ اب لوگ اچانک چلتے پھرتے گر رہے ہیں, مر رہے ہیں. دل کی بیماریاں پوری دنیا میں بڑھ گئی ہے, دل کی دھڑکن اچانک بند ہو رہی ہے. اس کو کیا کہتے ہیں؟ ہارٹ اٹیک نہیں, کارڈیاک اریسٹ.
कार्डियक अरेस्ट, कार्डियक अरेस्ट का क्या मतलब? आदमी बैठा है, दिल की धड़कन बंद हो गई, वहीं धराम से गिर गया। दुनिया में ये चीज बहुत ज्यादा हो रही है फिलहाल, ये हमसे और आपसे छुपाई जा रही है। तो अब तो हम होशियार हो जाएं कि अब पहले यह था कि बुढ़ापा आएगा, बुढ़ापे में बीमारी आएगी, फिर मरेंगे। अब बुढ़ापे की कोई गारंटी नहीं, अब बीमारी के बाद मौत आने की कोई गारंटी नहीं। और यह भी याद रखना, बीमारी के साथ मौत का आना यह रहमत है। आदमी बीमार हो जाए, मसलन कैंसर, डॉक्टरों ने बता दिया टर्मिनल कैंसर स्टेज 4, यू हैव 5 मंथ्स टू लिव, घर ले जाओ, खिदमत कर लो जितनी हो सके। अब इस अल्लाह के बंदे को और बंदी को अल्लाह की तरफ से पैगाम मिल गया कि दुनिया का मैं मेहमान रहा हूं, अब तो मुझे चाहिए कि मेरे अल्लाह से मैं मेरे मामले को ठीक कर लूं। अल्लाह से मामले को ठीक करने का मौका मिला, तौबा इस्तिगफार करने का मौका मिला, अल्लाह से दिल को जोड़ने का मौका मिला। अल्लाह के साथ दिल जोड़ने के लिए एक हफ्ते की जरूरत नहीं है, एक दिन की जरूरत नहीं है, एक घड़ी की जरूरत है। आप फैसला कर ले कि मुझे अल्लाह की मंशा के मुताबिक जीना है और अल्लाह के कहने के मुताबिक मैं जीऊंगा और मरूंगा, ये आपका दिल अल्लाह से जुड़ गया। अब इसके लिए मेहनत करो, तो आपने अपना कनेक्शन, अपना जोर अल्लाह से कर लिया। तो बीमारी के बाद जो मौत आती है ये अल्लाह की रहमत है। अचानक की मौत, इससे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने पनाह मांगी है और उम्मत को सबक दिया है कि अचानक की मौत से अल्लाह से पनाह मांगो। इसलिए कि अचानक मौत आ जाए, हमें कितना टाइम मिला तौबा करने का? कोई वक्त मिला इस्तिगफार करने का? कोई वक्त मिला अल्लाह से अपने मामले को जोड़ने का? कोई वक्त मिला? तो हमें चाहिए कि अचानक की मौत से हम अल्लाह से पनाह मांगे। तो एक साल खत्म हो रहा है, दूसरा इस्लामिक साल शुरू हो रहा है, इबादत का ख्याल रखो। आइंदा साल में हमें वो गलती नहीं करनी है जो हमने इन 12 महीनों में गलतियां की है, वो गुनाह नहीं करने हैं जो गुनाह हमने इन 12 महीनों में किए हैं। हमारे रवैये में, एटीट्यूड, बिहेवियर, इसमें हमें तब्दीली लानी है। ऐसे साल नहीं गुजारना है जो साल हमने अभी ये 12 महीने गुजारे हैं। और मेरे भाइयों और मेरी माएं और बहनें, सुनने वालियां सुनो, अल्हम्दुलिल्लाह जाहिर में नजर आता है कि मुसलमान हैं, मस्जिद में आ रहे हैं, जा रहे हैं, लेकिन अंदरून हमारे इंडिपेंडेंट इंडिविजुअल निजाम को अगर हम देखें, इनफिरादी निजाम को, हम सब का इनफिरादी निजाम बहुत ज्यादा कमजोर है। हमारे इनफिरादी निजाम में बहुत सारी खराबियां हैं। इस इनफिरादी निजाम को तब्दील करने की जरूरत है। और खुदाए पाक की कसम खा के कह रहा हूं कि अगर हमने हमारी इनफिरादी निजाम को बदल दिया तो अल्लाह आसमान को चीर कर अपनी मदद को भेजने वाला है। अल्लाह की मदद मुअल्लक है, मुअल्लक समझते हैं, मशरूत है, शर्त के साथ लगी हुई है। अल्लाह की मदद मुअल्लक है, अगर हमारी तरफ से शर्त पूरी होगी तो अल्लाह अपनी मदद को आजाद छोड़ देगा। अभी अल्लाह की मदद मुअल्लक और रुकी इसलिए है कि हमारी इनफिरादी जिंदगियों में खराबी है। तो देखो, मुहर्रम का महीना शुरू हो रहा है, हम आज से नियत कर ले कि ये मुहर्रम लास्ट मुहर्रम से अफजल होगा, ये साल लास्ट ईयर से अफजल होगा। अब मुहर्रम ने आशूरा का दिन भी आ रहा है, अब इसमें क्या करना है, किन बुराइयों से बचना है, किन मुशाबहतों से बचना है। एक तो गैरों की मुशाबहत है और एक शियों की मुशाबहत है। हम मुसलमान गैरों की मुशाबहत को जानते हैं लेकिन शियों की मुशाबहत को नहीं समझते, इनकी मुशाबहत से बचना भी जरूरी है। एक ही आखिरी जुमला, मसलन कि मुहर्रम में हम निकाह नहीं कर सकते, क्यों भाई? इसलिए कि हजरत हुसैन रदी अल्लाह ताला अन्हु की शहादत हुई है मुहर्रम के महीने में। अस्तग़फिरुल्लाह, माद अल्लाह, अलआयादु बिल्लाह, ये कोई चीज नहीं है, इसकी कोई असल नहीं है, ये सिर्फ और सिर्फ गुमराही है, ये मजहब शियों का है। मुहर्रम के महीने में हम काला लिबास पहनेंगे, तो अगर वो काला पहनेंगे तो हम कौन सा पहनेंगे? सफेद। कि हजरत हुसैन के गम में वो काला पहन रहे,
حضرت حسین کا انتقال کو اور ان کی شہادت تو بہت بعد میں ہوئی ہے, اسلام تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی موجودگی میں فکسڈ ہو چکا ہے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم تالا لگا کر کے دنیا سے تشریف لے گئے ہیں, اب اس تالے کو کوئی کھول نہیں سکتا, کوئی نہیں کھول سکتا. تو یہ کچھ چیزیں ہیں جس پر ہمیں دھیان دینا ہے. زندگی باقی رہی ہم سمجھیں گے اور جانیں گے. اللہ تعالی ہم سب کو عمل کی توفیق نصیب فرمائے. سبحان اللہ وبحمدہ سبحانک اللہم وبحمدک نشہد ان لا الہ الا انت نستغفرک ونتوب الیک.